हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, रमज़ान मुबारक का अख्ताम ईद उल फितर के साथ होता है, जिसे खुशियों का दिन करार दिया गया है। दुनिया भर के मुसलमान खुशियों और रंगों से भरे ईद उल फितर का त्यौहार मनाते हैं, लेकिन दिलचस्प अमर ये है कि दुनिया के हर हिस्से में ईद के रंग अलग हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया भर में ईद उल फितर के दिलचस्प और मुनफरिद रवायात के बारे में, और उम्मीद करते हैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ईद की रवायात के बारे में जानना आपके लिए भी दिलचस्प तजर्बा साबित होगा। मौजू का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले शुरू करते हैं अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान से। पाकिस्तान में ईद के मौके पर लोग सुबह ही नए कपड़े पहनकर नमाज ईद के लिए तैयार होते हैं और गरीब अफराद की मदद के लिए नमाज से कबल सदका फितर की अदायगी करते हैं। ईद के मौके पर कई रोज़ तक तातीलात होती हैं, ताहम इनका सिलसिला महीने भर ही दावतों की शक्ल में जारी रहता है। जबकि पाकिस्तान में अभी तक ईद कार्ड्स देने की खूबसूरत रिवायत ने मुकम्मल तौर पर दम नहीं तोड़ा। वैसे पाकिस्तान में ईद बच्चों की ही समझी जाती है, जिन्हें ख़ास तौर पर बड़ों की जानिब से पैसों की शक्ल में ईदी का तोहफ़ा दिया जाता है और उन्हें अपनी ये रकम मर्जी से खर्च करने की इजाज़त होती है। पाकिस्तान में अक्सर पहला दिन घर में मनाया जाता है, जबकि दूसरे और तीसरे दिन हमसायों और रिश्तेदारों के यहाँ दावतों का एहतमाम किया जाता है। तीसरे दिन दावतों से फारिग होकर लोग अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ सफ़र का प्रोग्राम बनाते हैं, जिसमें पाकिस्तान के तारीख़ी मकामात का सफ़र किया जाता है। इसके अलावा टीवी चैनल्स पर ईद की मुनासबत से खुसूसी प्रोग्राम्स तैयार किए जाते हैं। सऊदी अरब की अगर बात की जाए, सऊदी अरब में ईद भरपूर जोश व जज्बे से मनाई जाती है और सऊदी शहरी तरह तरह के पकवान बनाकर रिश्तेदारों और दोस्तों की तवाज़ो करते हैं, जबकि घरों को सजाया जाता है। नमाज ईद के बाद सब ख़ानदान आबाई घरों में जमा होते हैं। बच्चों को तोहफ़ों से भरे बैग दिए जाते हैं। ये भी एक रिवायत है कि लोग ईद के रोज़ बड़ी मिकदार में चावल और दूसरी अजनास खरीदते हैं, जो वो गरीब ख़ानदानों के घरों के बाहर छोड़ आते हैं। ट्यूनिस में ईद उल फितर का त्यौहार 3 से 4 रोज़ तक मनाया जाता है, जिनमें सिर्फ ईद के पहले और दूसरे रोज़ ही छुट्टी होती है। दोस्तों और अजीज़ों की तवाज़ो के लिए ख़ास कुकीज़ बनाए जाते हैं, जिनमें तुर्की की रिवायती मिठाई और कई तरह के केक भी शामिल होते हैं। ईद के दिन रक्स और मौसीकी की महफ़िल सजाई जाती हैं, जबकि तोहफ़े तोहफ़े देने का सिलसिला भी जारी रहता है। शाम के वक़्त ईद की मुनासबत से ख़ास तौर पर तैयार किए गए पकवान दस्तरखान की ज़ीनत बनते हैं। लोग रिश्तेदारों और दोस्तों के घर ईद की मुबारकबाद देने के लिए जाते हैं। यूँ ये खुशियों भरा त्यौहार हर चेहरे पर मुस्कुराहट बखेरने का सबब बनता है। बांग्लादेश में भी ईद का त्यौहार 3 रोज़ तक मनाया जाता है और सरकारी छुट्टियां दी जाती हैं। दीगर मुसलमान ममालिक की तरह यहाँ भी ईद के दिन का आगाज़ नमाज से होता है और इसके बाद रिश्तेदारों से मुलाकातें होती हैं। ईद के मौके पर ज़कात और फितराना भी दिया जाता है। ईद पर नए लिबास पहने जाते हैं, जबकि घरों में खुसूसी दावतों का एहतमाम होता है और ख़वातीन अपने हाथों को मेहंदी से सजाती हैं। बांग्लादेश के अक्सर नौजवान इन दिनों में शिकार बहुत करते हैं। इसके अलावा बांग्लादेश के तारीख़ी मकामात का सफ़र भी करते हैं। अगर बात करें पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान की, ईद उल फितर अफ़गानिस्तान के मुसलमानों के लिए ख़ुसूसी अहमियत का हामिल होता है, जिसे 3 दिन तक पूरे जोश व खरोश से मनाया जाता है। पश्तो बोलने वाली बरादरी ईद को कुचनाई अख्तर पुकारते हैं। ईद की तैयारी 10 रोज़ पहले ही शुरू हो जाती है। घरों की सफाई, महल्ले की सफाई और गलियों की सफाई, और ईद से चंद रोज़ कबल बाज़ारों का रुख भी किया जाता है ताकि मिठाइयाँ और नए कपड़े ख़रीदे जा सकें। ईद के पुरमसरत मौके पर मेहमानों की तवाज़ो करने के लिए जलेबियाँ और केक बांटा जाता है, जिसे कुलचा कहा जाता है। अफ़गानी ईद के पहले दिन अपने घरों पर पूरे ख़ानदान के साथ वक़्त गुजारते हैं। अगर बात की जाए मलेशिया में ईद गुजारने के बारे में, मलेशिया में ईद का मकामी नाम हारी रिया ईद उल फित्री है, जिसका मतलब है मनाने वाला दिन। मलेशिया में ईद के दिन लोग ख़ुसूसी लिबास ज़ेब तन करते हैं और घरों के दरवाजे हमेशा खुले रखते हैं ताकि ख़ानदान, हमसाए और दूसरे मिलने वाले लोग आ सकें। ईद पर रिवायती आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया जाता है, जिसमें चीन से ख़ुसूसी तौर पर मंगवाए गए क्रैकर्स इस्तेमाल किए जाते हैं। इस आतिशबाजी को देखने के लिए छोटे बड़े बच्चे, औरतें बाज़ारों का रुख करते हैं। मलेशिया में ईद के मौके पर बच्चों को ईदी दी जाती है, जिसे दोत रया कहा जाता है। अगर बात करें मिस्र में ईद के त्यौहार के बारे में, मिस्र में ईद 3 रोज़ त्यौहार के तौर पर मनाई जाती है। ईद के मौके पर यूनिवर्सिटियों, स्कूलों और सरकारी और नीम सरकारी इदारों में आम तातीलात होती हैं और ईद के मौके पर बड़े बड़े स्टोर्स और रेस्टोरेंट्स भी बंद रहते हैं। ईद के दिन के आगाज़ पर बड़े बच्चों को लेकर मस्जिद का रुख करते हैं, जबकि ख़वातीन घर में एहतमाम करती हैं। ईद की नमाज के बाद हर कोई एक दूसरे को ईद मुबारक देता है। पहले दिन को ख़ानदान दावतों में मनाते हैं,
جبکہ دوسرے اور تیسرے دن سینما گھروں، تھیٹرز اور پبلک پارکس کے علاوہ ساحلی علاقوں میں ہلا گلا کیا جاتا ہے۔ بچوں کو عام طور پر نئے کپڑے کا تحفہ دیا جاتا ہے، جبکہ خواتین اور عورتوں کے لیے بھی خصوصی تحائف کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اگر امریکہ کی بات کی جائے، امریکہ میں مسلمان عید کی نماز کی ادائیگی کے لیے اسلامک سینٹرز میں اکٹھے ہوتے ہیں اور اس موقع پر پارک میں بھی نماز کی ادائیگی ہوتی ہے۔ مختلف نسلوں اور ثقافتوں کے حامل مسلمان مل کر خدا کے ہاں سر بسجود ہو کر شکر ادا کرتے ہیں۔ مخیر حضرات اس بابرکت موقع پر بڑی بڑی پارٹیوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ اسلامک سینٹرز میں عید ملن پارٹیوں کا انعقاد ہوتا ہے۔ عید کی تقریبات 3 دن تک جاری رہتی ہیں۔ بڑے بچوں کو عید دیتے ہیں، جبکہ خاندانوں میں تحائف کا تبادلہ ہوتا ہے۔ عوامی جمہوریہ چین کے سرکاری طور پر تسلیم کیے گئے 56 نسلی گروہوں میں سے 10 عید الفطر مناتے ہیں، جن کی اکثریت مسلمان ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ان گروہوں کی آبادی 1,80,00,000 ہے۔ عید کے روز مسلم اکثریتی علاقوں میں سرکاری چھٹی ہوتی ہے۔ ان علاقوں کے رہائشی مذہب سے بالا تر ہو کر 1 سے 3 روز تک سرکاری چھٹی کر سکتے ہیں۔ اس موقع پر چینی لوگ اور غیر مذہب لوگ بھی اس تہوار میں شامل ہوتے ہیں اور مسلمانوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ انڈونیشیا میں عید کو عید الفطری او لیبیاران بھی کہا جاتا ہے۔ عید پر شاپنگ کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد بازاروں کا رخ کرتی ہے اور عید کے لیے کپڑے، جوتے اور مختلف انواع کی مٹھائیاں خریدتے ہیں۔ لیباران کے پرمسرت موقع پر لوگ دور دراز علاقوں سے اپنے آبائی گھروں کا رخ کرتے ہیں۔ اس موقع پر پرانی تلخیوں کو ختم کر کے بزرگوں سے معافیاں مانگی جاتی ہیں اور سسرالی خاندان کے خصوصی دورے بھی کیے جاتے ہیں۔ عید سے قبل والی رات یعنی چاند رات ہندوستان اور پاکستان میں چاند رات کہا جاتا ہے، لیکن انڈونیشیا میں اسے تیگران کہا جاتا ہے۔ اس رات لوگ ماشاءاللہ اور اللہ اکبر تکبیر کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس موقع پر دیے بھی جلائے جاتے ہیں۔ اسی طرح گھروں کے دروازوں اور 2 بچوں میں موم بتیاں، لالٹینیں اور دیے جلا کر رکھے جاتے ہیں، جو بہت خوبصورت نظارہ پیش کرتے ہیں۔ انڈونیشیا میں یہ عید نہ صرف خوشیاں منانے کا نام ہے، بلکہ اس میں پرانے گناہوں اور دشمنوں کو بھی معافی طلب کر کے ایک امن کا راستہ ہموار کیا جاتا ہے، اور عید سے سب لوگ پرانی رنجشوں کو بھول کر نئے سرے سے اسلامی اخوت کے بندھن میں بن جاتے ہیں۔ نائجیریا میں عید کو چھوٹی صلات کا نام دیا جاتا ہے اور لوگ مل کر اس دن کو مناتے ہیں۔ اس موقع پر 3 دن کی تعطیلات بھی ہوتی ہیں۔ آسٹریلیا اگرچہ غیر مسلم ملک ہے، مگر یہاں کے مسلمان مکمل آزادی کے ساتھ عید کا تہوار مناتے ہیں۔ انہیں عید الفطر کے موقع پر 1 دن کی خصوصی چھٹی بھی دی جاتی ہے۔ بڑی تعداد میں مسلمان مساجد میں جمع ہو کر نماز عید ادا کرتے ہیں۔ اس موقع پر پولیس شاہراہیں بلاک کر کے ٹریفک کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ سڈنی میں 1987 سے عید الفطر کو کثیر الثقافتی فیسٹیول کے طور پر منایا جاتا ہے اور لاکھوں مسلم اور غیر مسلم افراد مل کر اسے مناتے ہیں۔ اب یہ سلسلہ آسٹریلیا کے مختلف شہروں تک پھیل چکا ہے اور سب سے بڑا عید میلہ میلبرن میں لگایا جاتا ہے، جو 1 ہفتے تک جاری رہتا ہے۔ ترکی میں عید کے موقع پر قومی چھٹی ہوتی ہے۔ ترکی میں بزرگوں کے دائیں ہاتھ کو بوسہ دے کر ان کی تکریم کی جاتی ہے۔ بچے اپنے رشتہ داروں کے ہاں اور عید کی مبارکباد دیتے ہیں، جہاں انہیں تحائف ملتے ہیں اور عید بھی ملتی ہے۔ عید کا پہلا دن بہت خصوصیت کا حامل ہوتا ہے۔ مرد مساجد میں نماز ادا کرتے ہیں۔ عید کے موقع پر ترک لوگ بکلاوا نامی مٹھائی تقسیم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ چاکلیٹس اور رقم بھی تحائف کی صورت میں تقسیم کی جاتی ہے۔ میانمار کے مسلمان صرف 1 دن کی عید مناتے ہیں، جو اسے نئی عید یعنی عید کا دن، عید کا لے یعنی چھوٹی عید یا شائی مائی عید یعنی میٹھی عید کہتے ہیں۔ رمضان المبارک کے دوران برمی مسلم نوجوان گائیکی کی ٹیمیں تشکیل دیتے ہیں، جنہیں جاگو کہا جاتا ہے۔ جاگو ٹیمیں عام طور پر موسیقی کے آلات استعمال نہیں کرتی، وہ ماؤتھ آرگن استعمال کر کے سحری کے دوران لوگوں کو اٹھاتے ہیں۔ یہ عید کے روز ہر گھر پر دستک دیتے ہیں، جہاں سے وہ عیدی بھی لیتے ہیں۔ اگرچہ برما میں عید کے موقع پر قومی تعطیل نہیں ہوتی، تاہم مالکان کی جانب سے مسلمان ملازمین کو خصوصی چھٹی دی جاتی ہے۔ تاہم یہاں کوئی روایت ہلال کمیٹی نہ ہونے کی وجہ سے مختلف مقامات پر الگ الگ اوقات میں عید منائی جاتی ہے۔ بڑے رشتہ داروں کی جانب سے چھوٹوں کو تحائف دیے جاتے ہیں اور نئے کپڑے تیار کیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اجنبی بھی یہاں بچوں کو عید دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ عید الفطر صومالیہ اور قرن افریقہ کے مسلمان روایتی جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ اس موقع پر ضیافتوں کے ذریعے پیاروں کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور خصوصی پکوان جیسے حلوہ پیش کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ بھی ان کی دعوتیں کی جاتی ہیں، جبکہ بچوں کو تحائف دیے جاتے ہیں۔ اگرچہ برطانیہ میں عید الفطر قومی تعطیل کا دن نہیں، مگر یہاں بیشتر مسلمان صبح نماز ادا کرتے ہیں۔ اس موقع پر مقامی دفاتر اور اسکولوں میں مسلم برادری کو حاضری سے استثناء دیا جاتا ہے۔ جنوبی ایشیائی مرد جبہ اور شیروانی میں ملبوس نظر آتے ہیں، جبکہ خواتین شلوار قمیض سے عید کا آغاز کرتی ہیں۔
اور مقامی مساجد میں نماز ادا کر کے دوسروں سے ملا جاتا ہے۔ عید کے موقع پر مسلم اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے میل ملاقات کر کے عید کی مبارکباد دیتے ہیں، جبکہ اپنے پیاروں میں روایتی پکوان اور مٹھائیاں بھی تقسیم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بچوں کو عید اور تحائف بھی دیے جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، دنیا کے ہر ملک کے اپنے طور و طریقے ہیں اس تہوار کو منانے، مگر انڈونیشیا کا ایک طریقہ جس میں وہ روٹھے ہوئے لوگوں اور دوستوں، احباب اور رشتہ داروں کو مناتے ہیں، ہمیں اس طریقے کو فالو کرنا چاہیے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔